السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سینے میں بلغم کا علاج پینگن۔ جن لوگوں کو بلغم کی شکایت رہتی ہے ان کے لیے بینگن بہترین سبزی ہے۔ ایسے لوگوں کو چاہیے کہ بینگن کا بھرتا بنا کر کھائے۔ بینگن بلغم کا دشمن ہے، یہ جسم سے بلغم کا خاتمہ کر دیتا ہے۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔